सबसे पहले आपको अपडेट करेंगे। लाखों करोड़ों का बजट, फिर भी शहरियों की सवारियां गैर महफूज है। डॉल्फिन पुलिस पेरो एंटी व्हीकल स्क्वाड के बावजूद शहरी कीमती गाड़ियों से हाथ धोने लगे। पुलिस चोरी की बढ़ती वारदातों पर कंट्रोल करने में नाकाम नजर आने लगी, जबकि मुल्तान के मुख्तलिफ थानों में सैकड़ों लावारिस गाड़ियां मौजूद हैं। पुलिस असल मालिकान तलाश करने में नाकाम है। थानों में खड़ी गाड़ियों के पुर्जे भी चोरी होने लगे। जबकि आपको बताएं कि थानों के दरमियान नाकिस कोऑर्डिनेशन होने के बायस पकड़ी गई गाड़ियां मालिकान तक नहीं पहुंच सकी। शहर भर में गाड़ी, मोटरसाइकिल और रिक्शा चोरी के वाकयात बढ़ने लगे। शहरी आए रोज अपनी सवारी और कीमती अशिया से महरूम भी हो रहे हैं। ऐसे ही एक मुतासरा शख्स मोहम्मद इरफान का रिक्शा 2 रोज कबल मुमताजाबाद मार्केट से चोरी हो गया। गरीब रिक्शा ड्राइवर की रोजी का वाहिद जरिया भी छिन गया। पुलिस ने ताहाल FIR तक दर्ज नहीं की। उनका मजीद क्या कहना है, बताएंगी सुहेरा तारिक। सुहेरा बताएगा। मुल्तान शहर में चोरी और डकैती की जो वारदातें हैं उनमें आए रोज इजाफा हो रहा है। शहरियों की जान और माल का तहफ्फुज करने वाली पुलिस इस सिलसिले में नाकाम हो चुकी है। मुतअद्दिद गाड़ियां, मोटरसाइकिल, रिक्शे जो हैं वो रोजाना की बुनियाद पर चोरी हो जाते हैं, लेकिन वो शहरियों को वापस उनका माल, उनकी सवारियां फराहम नहीं की जाती। हमारे साथ एक शहरी मौजूद है, मोहम्मद इरफान। गरीब शख्स है, इसका रिक्शा जो है वो चोरी हो गया, जो इसने किस्तों पर लिया था, उसकी किस्तें अदा कर दी थी और रिक्शा चलाकर अपने घर का खर्चा चलाता था ये, लेकिन अभी तक इसको इसका रिक्शा वापस नहीं मिल सका। क्या हुआ है भाई, कहाँ से चोरी हुआ है रिक्शा और क्या करना है? जी, आज 2 दिन हो गए हैं, रिक्शा मेरा चोरी हुआ है। दुनियापुर भाई मुमताजाबाद मार्केट के सामने रिक्शा खड़ा करके गया था, लाख लोग लगा के गया हूँ। उसके हिसाब से मैं कमाई करके जाता था, बच्चे पालता था। बहरहाल अब कुछ हो जाए तो मेहरबानी कर दें। मैं वज़ीर आला पंजाब से, वज़ीर आज़म से दरख्वास्त करता हूँ कि मेरे इन पंजाब पुलिस से। आप कौन से थाने में गए हो? रिपोर्ट कटवाई है, नहीं कटवाई? रिपोर्ट कटवाई है थाना मुमताजाबाद से। हाँ जी जी, वो उन्होंने दरख्वास्त लिखी है, बाकायदा FIR अभी नहीं काटी गई। कौन सा थाना? थाना मुमताजाबाद लगता है जी। क्या चाहते हो? आप ताला लगा के गए थे तो उस टाइम पुलिस कहाँ थी? हिफाजत नहीं कर रही थी आपकी सवारी? जी, वहाँ पे 2-3 डाले भी घूम भी रहे थे। थाना शाह शमस का भी था, थाना शाह शमस वाले भी आए थे। उन्होंने कहा जी ये हमारा हल्का नहीं लगता, थाना मुमताजाबाद वाले लगते हैं। थाना मुमताजाबाद वाले आए हैं, वो मौके पे लिख पढ़ाई करके चले गए थे। दोबारा उनके पास कल गया था, उन्होंने सिर्फ दरख्वास्त लिखवाई है। उसके बाद आज गया हूँ, कह रहा है जी शाम को आना है। ये की वजह से क्या मसला हो रहा है? ये अब परेशानी हो रही है, ना कमा सकते हैं इतना, ना कुछ। सिर्फ उसके ही जरिए बच्चों का और अपने सबका घर का पेट पालते थे, और इसके हिसाब से और कुछ नहीं हो सकता। हो सके तो कोशिश करवा दे। मैं आपने इस मोहम्मद इरफान की बात अभी तक नहीं काटी गई। बहुत शुक्रिया सुहेरा, आपने अपडेट किया। दूसरी जानिब आपको बताएं कि थानों में खड़ी लावारिस गाड़ियां जिनकी मालिकान नहीं, आखिर पुलिस मालिकान को क्यों तलाश नहीं कर पाई? मजीद तफसीलात जाने के गौहर रहमान हमारे साथ मौजूद हैं। गौहर बताएगा। बिल्कुल, इस वक्त हम मुल्तान के मॉडल पुलिस स्टेशन थाना सदर में मौजूद हैं। इसमें जो है तमाम जो पकड़ी गई जो मोटरसाइकिल्स हैं, चोरी की मोटरसाइकिलें थी, और जो मुख्तलिफ जो दफात में पुलिस की जानिब से मोटरसाइकिलें पकड़ी जाती हैं, खुसूसी तौर पर 550 फौजदारी मुकदमा जो लावारिस मोटरसाइकिलें होती हैं वो यहाँ पर मौजूद है। मेरा कैमरामैन अब्दुल रहमान आपको दिखाएगा। ये वो मोटरसाइकिलें हैं, यहाँ पर देखें ये खड़ी हैं और ये बड़ी तादाद में यहाँ पर जमा हो जाती हैं। फिर इनकी जो है पुलिस की जानिब से नीलामी की जाती है, और ये आपको जंजीर बताती है कि कितनी बड़ी तादाद में यहाँ पर मोटरसाइकिलें हैं जिनको खड़ा किया जाएगा आइंदा चंद दिनों में। और इनकी कंडीशन भी ये देखिए कि ना तो इनका नंबर प्लेट मौजूद होती है जिसके तहत ये मोटरसाइकिलें जो है पुलिस की जानिब से आती हैं, और फिर इनको तमाम थानों की जो मोटरसाइकिलें हैं उन्हें जमा किया जाता है, फिर उनकी नीलामी होती है। इसमें सबसे अहम जो चीज़ है वो कोऑर्डिनेशन है। वो कमी उसकी देखने में आती है कि पुलिस के जो दीगर थाने हैं, अगर थाना सदर की हदूद में दूसरे थाने की गाड़ी मोटरसाइकिल पकड़ी गई है तो इस दौरान जो है कोऑर्डिनेशन की कमी के बायस जो है ये मोटरसाइकिलें यहीं पर खड़ी रहती हैं और ना ये जो इनके वारिस हैं उन तक ये नहीं पहुंच पाती। तो शहरियों की जानिब से गाड़ियां मालिकान तक नहीं पहुंच पाती। बहुत शुक्रिया गौहर रहमान, आप हमें अपडेट कर रहे थे। शहरी आए रोज अपनी सवारी और कीमती अशिया से महरूम होने लगे। पुलिस ने इन वाकयात की रोकथाम के लिए क्या हिकमत अमली अपनाई है? SP हेडक्वार्टर मोहम्मद अहमद नवाज शाह के साथ मौजूद हैं मेहर इमरान। आइए उनसे जानते हैं कि कैसे शहरियों को लुटने से बचाया जा सकता है। जी इमरान।
بالکل ملتان شہر کی اگر ہم بات کریں موٹر سائیکلوں کی خاص طور پر جو چوری اور ڈکیتی ہو رہی ہیں روزانہ کی بنیاد پر، ذرائع کے مطابق 10 سے 12 جو موٹر سائیکلیں ہیں ان کی مختلف علاقوں میں جو ہے چوری اور ڈکیتی کی جو وارداتیں ہیں ان کے مقدمات کا اندراج جو ہے سامنے آتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی یہ گاڑیاں کہاں جاتی ہیں اور ان کو کس طرح جو ٹریس کیا جاتا ہے اور ان ڈکیتوں کو اور ان چوروں کو پکڑنے کے حوالے سے ملتان پولیس کی جو حکمت عملی ہے، اس تمام صورتحال کے حوالے سے ہم آج بات کریں گے۔ ایس پی ہیڈ کوارٹر احمد نواز شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اس وقت موٹر سائیکل چوری پہ کافی کنٹرول ہے، یہ پہلے بہت زیادہ تھی، اب کافی کم ہو چکی ہیں۔ اب ان کے پیچھے بھی جو گینگز ہیں ہم ان کو پکڑ رہے ہیں، ڈکوائے آپریشنز لگا رہے ہیں، ناکہ بندی کرتے ہیں۔ شہر سے جو باہر جانے والی سڑکیں ان تمام پہ ناکہ بندی موجود ہے۔ جیسے کوئی موٹر سائیکل چوری ہوتی ہے، وہ 15 پہ کال ہوتی ہے، پورے ضلع میں پوری رینج میں اس کو ریڈے کیا جاتا ہے، اور اس میں پولیس کی بڑی کامیابی ہے کہ اس نے پہلے کام کیا اور جو گینگ بسٹ ہو رہے ہیں اور جو ابھی جو چوری ہو رہی ہے انشاءاللہ اس کو پا لیا جائے گا۔ سر یہ انویسٹیگیشنز بھی آپ کی ہو رہی ہیں، جب یہ لے جاتے ہیں تو یہ کہاں لے جاتے ہیں؟ آؤٹ آف سٹی ان کے جانے کے جو گینگسٹر پکڑے گئے ہیں آپ، اور اس حوالے سے جو مزید کیا اقدامات خاص طور پر ناکہ بندیوں کے حوالے سے کیا؟ اس میں یہ ہے جی کہ زیادہ تر کچھ شہر سے باہر چلی جاتی ہیں، لیکن اس کے علاوہ یہ بھی ہے کہ جو یہاں کے نشئی ہوتے ہیں، یہ جو کباڑی ہوتے ہیں وہاں پہ بیچ دیتے ہیں۔ تو جیسے پھر بندے پکڑے جاتے ہیں، انویسٹیگیشن ہوتی ہے، پھر جو لائن وہ بتاتے ہیں کہ اس طریقے سے ہم ان کو ڈسپوز آف کیا ہے ادھر ہم چلے جاتے ہیں، بندے پکڑ لیتے ہیں جی۔ کوئی شہر سے باہر بھی چلی جاتی ہیں اور شہر کے اندر بھی استعمال ہوتی رہتی ہیں۔ جو لاوارث گاڑیاں 550 کے تحت جو ہے وہ بند کی جاتی ہیں، ان کو کیوں ان کے مالکان نہیں ٹریس ہوتے؟ پچھلے دنوں میں تقریباً 800 کے قریب گاڑیوں کو جو نیلام کیا گیا، تو یہ گاڑیوں کے ورثہ کو بھی تو تلاش کیا جا سکتا تھا۔ اس میں یہ اس کے مختلف وجوہات ہوتی ہیں، ہم تو ورثہ کو تلاش کرتے ہیں، لیکن جو گاڑیاں ٹیمپر ہوئی ہوتی ہیں ان کا پھر کہیں ریکارڈ نہیں ملتا۔ ایک یہ بات، اور کچھ گاڑیاں ایسی بھی ہوتی ہیں کہ جو منشیات کے سلسلے میں پولیس پکڑتی ہے، اس کا مالک کوئی نہیں ہوتا، اس کو جب 550 میں قبضے میں لیتے ہیں تو جو اس کا مالک ہوتا ہے چونکہ اسے منشیات پکڑی گئی ہوتی ہے تو وہ سامنے نہیں آتا۔ ملتان پولیس کی جو اب حکمت عملی ہے ناکہ بندیوں کا بھی، باہر آپ نے اپڈیٹ کیا۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ تھانہ سٹی کے حدود میں چوری کی وارداتوں میں آئے روز اضافہ۔ تالا توڑ چوروں نے ایک ہی رات 7 دکانوں کے تالے توڑ کر مختلف سامان چوری کر لیے۔ چوری کی بڑھتی ہوئی وارداتوں پر دکانداروں کا شدید احتجاج۔ اسی پر مزید بات کریں گے جاوید اقبال سے۔ جی جاوید، آگاہ کیجیے گا، دکاندار کیا کہتے ہیں اور پولیس نے اب تک کیا کارروائی کی ہے اس پر؟ بالکل، جہاں پر میں آئے روز چوری کی بڑھتی ہوئی وارداتوں پر جو ہے شہری کافی پریشان دکھائی دے رہے ہیں۔ آج ہم موجود ہیں لنڈی پتافی روڈ پر، جہاں پر چوروں نے ایک ہی رات 7 دکانیں توڑ کر قیمتی سامان یہاں سے اٹھا لیا۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں دکاندار جو احتجاج بھی کر رہے ہیں، ہم ان سے پوچھتے ہیں۔ سر یہ بتائیے گا کہ آپ کیا کہیں گے اس چوری کے حوالے سے؟ میں تو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ رات ہم کام کر رہے تھے ادھر 9:30 بجے تک، پھر دکانیں بند کر کے ہم گھر چلے گئے۔ صبح دکانیں ساری کی ساری توڑی پڑی تھی تالے۔ ہماری دکان میں سے تقریباً 4 مشینیں چوری ہو گئی، 2 گلینڈر، 2 ویلڈنگ مشین اور 1 کٹر مشین، جس کے علاوہ 6-7 راڈ کے ڈبے بھی ہیں۔ تقریباً 1 لاکھ روپے کا ہمارا نقصان ہو چکا ہے۔ جی، یہ 1 لاکھ کا ان کا نقصان ہو گیا۔ اسی طرح ہمارے ساتھ کچھ اور دکاندار بھی موجود ہیں، ہم ان سے سر آپ کیا کہیں گے کہ یہ چوری کی بڑھتی ہوئی سب پولیس کی نااہلی ہے کہ گشت میں نہیں آتے یہ لوگ، اگر گشت میں یہ لوگ آتے تو یہ نقصان نہ ہوتا کسی کا بھی۔ جی بالکل، دکانداروں کا پولیس اپنے فرائض ادا کرنے میں مکمل ناکام ہے۔ جاوید اقبال، بہت شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ خبر دیں گے آپ کو بھکر سے، جہاں بولے کتے نے 100 سے زائد جانوروں کو زخمی کر دیا۔ کتا بولا ہونے سے جانوروں کو زخمی کرنے کے بعد فصلوں میں چھپ جاتا ہے۔ ریسکیو 1122 کا شہریوں کی درخواست پر کتے کو پکڑنے کے لیے ایکشن لیا گیا۔ ریسکیو ٹیم نے شہریوں کی مدد سے پاگل کتے کو پکڑ کر مار ڈالا۔ لائف سٹاک ٹیمز نے متاثرہ جانوروں کی ویکسین بھی کر دی۔ شہری نے بروقت ایکشن پر ریسکیو اور لائف سٹاک محکمے کا شکریہ ادا کیا ہے۔ بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ احمد پور شرکیہ گزشتہ روز انتہائی افسوسناک واقعہ رونما ہوا۔ خدا بخش محل میں آوارہ کتوں نے خاتون کو نشانہ بنایا اور 60 سالہ شمو مائی کتوں کے حملے میں جان کی بازی ہار گئی۔ اسسٹنٹ کمشنر نے روہی کی خبر پر ایکشن لے لیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید جانیں گے عمران اکبر سے۔ عمران، بتائیے گا۔ افسوسناک بات ہے کہ گزشتہ روز شمو مائی جو 60 سالہ بزرگ خاتون تھی، اس کو آوارہ کتوں نے حملہ کیا اور
خاتون جو ہے انتہائی زخمی ہوئی اور زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے موقع پر ہی دم توڑ گئی۔ اس وقت موضوع خدا بخش مار اور محمد بخش مار کی بات کی جائے تو میونسپل آفس میں ہم موجود ہیں، ہم جانیں گے، خرم صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ سر بتائیے گا کہ مہم جو ہے کتا مار مہم شروع نہیں کی گئی تھی جس کے باعث جو ہے یہ واقعہ رونما ہوا، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ جی پہلے بھائی افسوس ہوا ہے کہ اتنا بڑا واقعہ ہوا ہے، جی طور پر رنج بھی دکھ بھی ہے۔ دیہاتی علاقہ ہوتا ہے، دیہات میں نا فوری مہم نہیں شروع کی جا سکتی ہوتی، کیونکہ دیہات ہے، جنگلی کتے ہوتے ہیں، شکاری کتے ہوتے ہیں۔ لیکن جو ہے نا اب جو آج ہم نے 5 بندوں کی ٹیم تشکیل دی ہے تحصیل کونسل سے ریلیٹڈ، کیونکہ وہ باہر گئے لگے جنہوں کونسل کے میں بھیجی ہے، اور انشاءاللہ اللہ کرم کرے گا آج جو ہے نا محمد بخش مہار اور خدا بخش مہار میں شام تک جتنا بھی زیادہ کام ہوگا کریں گے۔ اس حوالے سے میں آپ کا بھی بہت مشکور ہوں، روہی ٹی وی کا، 24 نیوز کا، دونوں کا، کیونکہ آپ نے اس چیز کو سامنے لایا، ہائی لائٹ کیا، اور جو ہے نا اس پر ہمیں بھی تھوڑا سہارا ملا، ہم نے بھی جو ہے نا اپنی ٹیمیں بنا کے کام بھیج دیا۔ اللہ کرے گا انشاءاللہ اس پر ہم اب باقاعدہ پہ ڈیلی پر دیہاتوں میں ایک ٹیم بنا کے بھیجا کریں گے۔ ہاں جی، ڈیلی بنیادوں پر جو ہے ٹیم بنائی جائے گی تاکہ اس طرح کے کوئی واقعات رونما نہ۔ بالکل، میونسپل فوکل پرسن نے کتوں کے حملے سے خاتون کے جاں بحق ہونے پر افسوس کا اظہار کیا۔ عمران، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ آٹے کے بحران کی بات کریں گے۔ سخی سرور میں آٹے کا شدید بحران پیدا ہو گیا ہے، آٹا نہ ملنے پر شہری سراپا احتجاج بن گئے ہیں۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے علی موسیٰ رضا سے۔ جی علی موسیٰ، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس اس حوالے سے؟ جی بالکل، کہا تو یہی جاتا ہے کہ دنیا چاند پر پہنچ گئی ہے، مگر یہاں پر جو سخی سرور کے لوگ ہیں وہ چاند پر تو نہیں پہنچ پائے، مگر وہ آٹا تلاش کرتے کرتے اب تھانے کے باہر بیٹھے، کیونکہ یہاں پر آٹے کی ٹرالی، آٹے کا ٹرک آتا ہے جس سے جو یہ غریب لوگ آٹا خرید کر جاتے ہیں۔ مگر صورتحال یہ کہ صبح سویرے یہ نماز پڑھنے کے بعد یہاں پر آئے تھے کہ شاید آج آٹے کا ٹرک آئے گا اور یہ آٹا خرید کر گھروں کو جائیں گے، مگر یہاں پر نہ آٹے کی ٹرالی ہے، نہ آٹے کا ٹرک ہے، نہ سخی سرور میں آٹا موجود ہے جس سے جو غریب لوگ ہیں سرکاری ریٹ پر آٹا خرید سکیں۔ یہ آپ کو قطاریں نظر آئیں گی، یہاں پر کوئی ٹریکٹر ٹرالی موجود نہیں ہے، کوئی ٹرک نہیں۔ یہ اسی لیے ڈسپلن میں بیٹھیں گے، جب بھی اگر کوئی بھول سے کوئی آٹے کی ٹرالی آ جائے گی تو یہ آٹا خرید کر جا سکیں گے۔ کچھ بزرگ میرے ساتھ موجود ہیں۔ چاچا کیوں بیٹھو، کہڑے ویلے تے بیٹھو؟ اٹے کتے بیٹھو، سویل دے آئے بیٹھو، نماز پڑھ کریں ہوں اٹے دے بھالے کتے بیٹھو، جہاں اٹا آیا کوئی نہیں، یہ ہوں اللہ جانے آوے یا نہ آوے، اللہ بہتر۔ دکان تے ملتا پہ اٹا؟ دکان تے کوئی نہیں ملتا پیا، کوئی نہیں ملتا پیا اٹا دکان تے کوئی نہیں۔ میرے ساتھ اور بزرگ بھی موجود ہیں۔ چاچا اٹا دکان تے نہیں ملتا پیا؟ نہیں ملتے ہیں، دکاندارے کو دیتے ہیں تو سیکو نہیں دیتے ہیں۔ اچھا، بالکل نہیں دیتے ہیں۔ کیا اپیل کرو عمران خان کے؟ اپیل ایک غریب سارے بک کرنے مردہ پہ، نہ مزدوری کے، نہ روزگار ہے، نہ اٹا ہے۔ اٹے دے واسطے اساں دلیل تھی دوں بیٹھو، تقریباً نماز پڑھ کے کہاں آ گیوں۔ کیا دے پہ آوے؟ نماز پڑھ کے سویرے بالکل، شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعظم سے آٹے کی فراہمی کا مطالبہ کیا ہے۔ علی موسیٰ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ سرگودا میں سوئی گیس کی لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ شدت اختیار کر گیا، شہری کھانا پکانے کے لیے مہنگی لکڑی اور کوئلے خریدنے پر مجبور ہیں۔ سرگودا سے اپڈیٹ کریں گے جنید خان۔ جنید بتائے گا۔ جی، سرگودا شہر میں گیس کی لوڈ شیڈنگ نے شہریوں کا جینا دوبھر کر دیا ہے۔ اکثر علاقے ایسے ہیں جہاں پر کئی دن سے جو ہے وہ گیس کی بندش ہے، شہری جو ہے شدید پریشان ہے، آئے روز احتجاج ہو رہے ہیں، خواتین احتجاج کرتی ہیں گیس کی لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے، جس کے باعث شہری جو ہیں لکڑیوں پر اور کوئلوں پر اپنا کھانا پکانے پر مجبور ہو گئے۔ اس وقت بھی میں ایک ٹال پر موجود ہوں جہاں پر ایک میرے ساتھ شہری موجود ہیں جو دفتر جانے سے پہلے جو ہے اپنے گھر والوں کے لیے یہاں سے کوئلے اور لکڑی لینے آئے ہیں۔ ان سے جانتے ہیں اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے۔ جی، آج کل لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ ہے گیس کی، تو اس میں یہ ہے کہ ابھی میں آفس کے لیے تیار ہوا تھا لیکن ناشتہ نہیں تھا، اب مجھے مجبوراً یہاں سے جو ہے نا جی کوئلہ لینا پڑا ہے، پھر وہ کوئلوں پہ ہم چائے وغیرہ بنا کے جو گزارا کر رہے ہیں آج کل۔ تو ابھی میں آیا ہوں کوئلہ لینے کے لیے، تو میری حکومت سے اپیل ہے کہ یہ لوڈ شیڈنگ جو گیس کی ہو رہی ہے اس کو ختم کیا جائے، اور مہنگائی کے حوالے سے بھی اگر بات کی جائے تو کوئلے کا ریٹ بھی مہنگائی کو ختم کیا جائے۔ بہت شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ دیجی خان میں منڈی کی منتقلی پر کسانوں نے ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈال کر انوکھا احتجاج کیا۔ مزید جانیں گے محسن الملک سے۔ جی محسن، بتائیے گا۔ جی، اس وقت میں موجود ہوں ڈیرہ غازی خان کی سبزی منڈی کے اندر جہاں پر کسان اس وقت احتجاج کر رہے ہیں۔ سخی سرور منڈی جو نئی بننے جا رہی ہے اس کے خلاف اس منڈی کو منتقل کرنے کا معاملہ اس وقت طول پکڑتا جا رہا ہے۔ ہمارے ساتھ کچھ کسان موجود ہیں جو کہ اپنا سامان اس منڈی میں لاتے ہیں۔ ہاں جی، کیا کہیں گے جی، کیوں احتجاج کر رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب نواز شانی، سابق چیئرمین یونین کونسل دراما، نمبردار موضع لاڑو پلا۔
ਇਹ ਮੰਡੀ ਸਾਰੇ ਮੌਜੂਦਾ ਢਾੜੂ ਬੜਾ ਵਾਕਿਆ ਹੈ ਬਣਦੀ ਪਈ ਹੈ ਇਹ ਆਬਾਦੀ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕੋ ਬਣਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਸਕਸਰਵਰ ਜਿਹੜੀ ਮੰਡੀ ਹੈ ਉਹ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਕੋਲੋਂ ਬਹੁਤ ਦੂਰ ਹੈ ਨਾ ਜ਼ੇਰ ਜ਼ਮੀਨ ਪਾਣੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਆਬਾਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਸਿਆਰਾ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਕਾਸ਼ਤ ਥी कि उथा ही वेंदन क्योंकि छोटा जिहा काश्तकार है अगर एक पल्ली एक गट्टू इहो चाह के वेंदे उथा वो उथा नहीं पहुंच सकता इतना करीब है कोई मजदूर आदमी मजदूरी भी कर सकते मेहरबानी करके मंडी इतना ही मंजूर की दे वो मंडी साहब को मंजूर कह नहीं सरवली मंडी तो अगर वहाँ मंडी जाती है तो क्या होगा फिर? हमें मंजूर नहीं हमें ये मंडी मंजूर है सरवर वाली मैं जनरल काउंसलर मोहम्मद सवारा छजू मकामी जिम्मेदार हूँ हमें ये मंडी मंजूर है वो मंडी मंजूर नहीं है गरीबों के लिए ये बेस्ट है हाँ अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे यहीं पे मंजूर कराएंगे आपका भी ताउन होगा हमारे साथ इस वक्त लोग बड़ी जी बिल्कुल किसान ढोल की थाप पर हकूक के लिए नारेबाजी कर रहे हैं मोहसिन बहुत शुक्रिया आप हमें अपडेट कर रहे थे पंजाब हुकूमत ने डिजिटल बर्थ रजिस्ट्रेशन प्रोग्राम का आगाज कर दिया डिजिटल बर्थ प्रोग्राम के तहत यूनियन काउंसिल फील्ड दफातर में बच्चों का इंदराज ऑनलाइन किया जाएगा मजीद तफसीलात से अपडेट करेंगे गौहर रहमान गौहर बताएगा जी बिल्कुल पंजाब हुकूमत की जानिब से डिजिटल बर्थ रजिस्ट्रेशन का आगाज कर दिया गया है उस हवाले से जो महकमा लोकल गवर्नमेंट की जानिब से तमाम जो फील्ड ऑफिस कायम किए गए हैं डिजिटल बर्थ के हवाले से जो स्टाफ है उसकी ट्रेनिंग जो है इस वक्त मुल्तान के बोसन हाल में जारी है डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट मुल्तान फारूक डोगर साहब हमारे साथ मौजूद है सर बताइएगा ये जो काम है इसका आगाज करने जा रहे हैं कितना स्टाफ होगा और इसको किस तरह से करेंगे इब्तदाई तौर पर डिजिटल बर्थ रजिस्ट्रेशन के हवाले से पाकिस्तान के जो लार्जेस्ट कंट्री हैं वो 11 हैं और उस पर वहाँ पर काम शुरू हो गया और पंजाब की बात करें तो जो 7 डिस्ट्रिक्ट हैं बड़े डिस्ट्रिक्ट हैं जहाँ पर डिजिटल बर्थ रजिस्ट्रेशन का काम जो है उसका आगाज़ हो गया है और जहाँ तक हम डाटा की बात करें हमारे साथ तो उमैर साहब हैं जो इसको डील कर रहे हैं तो ये बता रहे थे कि 25 मिलियन जो बच्चे हैं अभी तक जो अनरजिस्टर्ड हैं जो अभी रजिस्टर्ड होना उनको चाहिए तो हमारे यहाँ पर आपको बताता चलूँ इसकी जो अहमियत के हवाले से भी बताता चलूँ कि ये इम्पोर्टेंस इसकी क्या है तो आप देखें कि पहले जो होता था वो मैनुअली इस पे काम होता था उस पे जो है एजुकेशन के हवाले से और हेल्थ के हवाले से हमारे पास कोई प्रॉपर डाटा नहीं होता था अब हमारे पास प्रॉपर डाटा होगा और हमारे फील्ड ऑफिशियल जो हैं सेक्रेटरी यूनियन काउंसिल्स उनको आज ट्रेन भी किया जा रहा है उनको ऑलरेडी ट्रेनिंग दी भी जा चुकी है और मुख्तलिफ हमारे जो कॉर्पोरेशन है म्यूनसिपल ऑफिस हैं वहाँ पर जिला तहसील काउंसिल के ऑफिस हैं वहाँ पर ये ऑलरेडी उन्होंने अपना काम स्टार्ट कर दिया है और हमारे साथ जो मेयर साहब है उनकी जो टीम है और जो हमारी टीम है वो मुबारकबाद के मुस्तक भी हैं और दे हैव डन गुड जॉब और अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक तो जो है हमने मैक्सिमम टारगेट भी अचीव कर लिया है और फ्यूचर में इसको 100% हम टारगेट अचीव करने की तरफ जा रहे हैं जी टारगेट अचीव कर लिया है बहुत शुक्रिया गौहर आपने अपडेट किया बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे और आपको बताएं कि जहानिया के मजाफाती गांव 157-10-8 में बुनियादी मरकज सेहत ने मिसाल कायम कर दी है मेडिसिन मौजूद अमला मौजूद सफाई का भी बेहतरीन इंतजाम है माजिद असलम हमारे साथ मौजूद हैं मजीद उनसे बात करते हैं जी माजिद जी बिल्कुल तहसील जहानिया का मजाफात है चक नंबर 157 दासर और जहानिया का आखिरी गांव भी है इस वक्त मैं यहाँ बुनियादी मरकज सेहत में मौजूद हूँ डॉक्टर फरहान रंधावा मेरे साथ मौजूद हैं जो कि इस BHU के इंचार्ज जिनसे हम बात करके जानेंगे कि यहाँ पर रोजाना कितने मरीज आते हैं और आवाम के लिए ये क्या पैगाम देना चाहेंगे डॉक्टर साहब बताइएगा जरा इस हवाले से। जी अस्सलाम वालेकुम हमारे यहाँ पे BHU पे मंथली OPD हो जाती है कोई 1600 से 1700 तक तो इसके अलावा बाकी हमारी जो एडमिनिस्ट्रेशन है इसने हमें प्रोवाइड की हुई है मेडिसिन सारी जितनी हमें इधर इस्तेमाल होती हैं मेडिसिन ना तो बाकी डिलीवरी का आपको पता है कि ये 24/7 है 24 घंटे BHU ये चलता है तो इसमें डिलीवरीज हमारी 35 से 40 मंथली हो जाती हैं डिलीवरीज और अवाम के लिए यही मैसेज है कि अवाम बजाय इसके कि वो पहले अताइयों के पास जाके अपने मर्ज को ख़राब करें उससे बेहतर यही है कि हम अगर इतने दूर दराज इलाके में उनकी खिदमत के लिए बैठे हुए हैं तो वो काइंडली हमारे पास आके तो अपना इलाज करवाया करें। जी बिल्कुल इंचार्ज BHU डॉक्टर फरहान रंधावा का कहना था कि जो अवाम है वो उनके पास आए बजाय ठीक है माजिद असलम बहुत शुक्रिया आप हमें अपडेट कर रहे थे किसी भी फसल की काश्त से पहले जमीन और पानी समेत खादों के तजज़िये इंतहाई जरूरी है जमीन से मिट्टी और पानी के नमूने लेने कैसे हैं और इनके टेस्ट काश्तकार के लिए कितना फायदेमंद है जानेंगे अथर लाशारी से। जी अथर
جی بالکل ایسے کہ اچھی پیداوار حاصل کرنے کے لیے زمین کے اندر کن چیزوں کا ہونا ضروری ہے اور وہ کسان کو کیسے پتہ چلے گا؟ وہ چلے گا پانی اور مٹی کے تجزیے سے اور کھادوں کے تجزیے سے۔ وہ کہاں سے کرانا ہے؟ میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں جناب احمد ندیم بوزدار صاحب، جو سائنٹیفک آفیسر ہیں واٹر اینڈ سوائل ٹیسٹنگ لیبارٹری ملتان میں۔ ذرا ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا کیا پروسیس ہے اور کیسے کرنا ہے۔ سر فرمائیے گا، کاشتکار کو مسئلہ ہوتا ہے کہ یہ اچھی پیداوار نہیں ہوتی، کھادوں کا بھی استعمال ہوتا ہے، کیا کیا چیزیں ٹیسٹ کرانی ہیں اور کیسے کرانی ہیں؟ سب سے پہلے جو بھی کاشتکار ہے، جب اس نے فصل کاشت کرنی ہے اس کو چاہیے کہ سب سے پہلے اور مٹی اور پانی کا ٹیسٹ کروائے۔ جو گندم لگانی ہے یا گنا لگانا ہے یا اس کے بعد کاٹن کاشت کرنی ہے، سب سے پہلے اس کو چاہیے کہ وہ ہمارے پاس سیمپل لے کر آئے۔ سیمپل لگانے کا طریقہ کار میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ سیمپل لینا کس طرح ہے۔ اگر اس نے کپاس کاشت کرنی ہے، جو میجر کراپس ہیں اس میں گنا ہے یا گندم ہے، 0 سے 15 اور 15 سے 30 سینٹی میٹر سائل ڈیپتھ فی ایکڑ کے حساب سے لے کر آئے۔ اگر اس نے پانی کا سیمپل لینا ہے تو پانی کا طریقہ کار یہ ہے کہ اس کو چاہیے کہ آدھا گھنٹہ پہلے بور کو چلنے دے، چلنے کے بعد صاف ستھری جو منرل واٹر والی باٹل ہوتی ہے اس کو 3 بار اسی پانی سے واشنگ دے، واشنگ لے کر وہ ہمارے پاس لے کر آ جائے۔ اس کے بعد میں یہ بتا دوں کہ اگر کاشتکار کے سیمپل خشک ہوں تو 3 سے 5 دن کے اندر ہم اس کو انالیسس کر کے اس کی رپورٹ دے دیتے ہیں۔ پھر اس کو ریکمینڈ کرتے ہیں کہ اس کی زمین کون سی کلاس میں ہے، نارمل سیل میں ہے، کلراٹھی زمین ہے یا سفید کلر والی زمین ہے۔ پھر ہم اس کو ریکمنڈیشن دیتے ہیں کہ اس نے کون سی فصل کے لیے کتنی کھاد ڈالنی ہے اور کتنی مقدار میں ڈالنی ہے۔ اگر اس کے پانی میں کا مسئلہ ہے تو پھر ہم اس کو بتاتے ہیں کہ پانی میں آپ کے سفید کلر کی شکایت ہے، کالے کلر کی شکایت ہے۔ اگر کالے کلر کی شکایت ہو تو ہم اس کو کہتے ہیں کہ جپسم کا پتھر استعمال کرے۔ اگر اس کے اندر سفید کلر کی شکایت ہو، اس میں پیرامیٹر ہوتا ہے اسی، اگر 1000 سے زیادہ ہو تو ہم اس کو کہتے ہیں کہ مکس وتھ کینال واٹر، وہ نہر کے پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ تو یہ ISO 3 سے 5 دن میں رپورٹ دی جاتی ہے۔ بہت شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ بہاولپور میں محکمہ زراعت کی جانب سے کسانوں کو لیز لینڈ لیولر فراہم کرنے کی تقریب منعقد ہوئی۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے بیور چیف طیب سیف سے۔ جی طیب، کھیت ہموار ہوگا، پورے کھیت میں پانی لگے گا تو فصل کی جو پیداوار ہے وہ اچھی ہو سکے گی۔ اسی فارمولے کے اوپر عمل کرتے ہوئے بہاولپور کے کسانوں کو حکومت پنجاب کی جانب سے محکمہ زراعت کی جانب سے لیزر لینڈ لیولر جو ہے وہ فراہم کرنے کا جو سلسلہ ہے وہ شروع کیا گیا تھا، جس کے حوالے سے درخواستیں مانگی گئی تھی ان تمام کسانوں سے جن کی زمین 12.5 ایکڑ سے کم ہو اور خاص طور پر ان کے پاس ٹریکٹر اپنا ہو اور انہوں نے اس سے پہلے کسی بھی قسم کی جو گورنمنٹ کی سبسڈی ہے وہ نہ لی ہو۔ تو اس حوالے سے 300 سے زائد درخواستیں محکمہ زراعت کو موصول ہوئی تھی، جس میں سے 274 جو ہے ایلیجیبل قرار پائی تھی۔ ان میں سے کتنوں کو ٹریکٹر دیے گئے ہیں اور خاص طور پر کن کو لیزر لینڈ لیولر دیے گئے ہیں، اس حوالے سے آفیشل ہمارے ساتھ موجود ان سے بات کرتے ہیں۔ سر بتائیے گا اس حوالے سے کتنے آج لیزر لینڈ لیولر کی آج قرآن اندازی؟ ہم نے ڈسٹرکٹ بہاولپور میں 37 جو ہے وہ تقسیم کی ہیں قرآن اندازی کے ذریعے، جس میں DC صاحب کی تشریف لائے ہیں اور انتظامیہ کے جو سارے اس کے ممبران تھے، ڈسٹرکٹ الاٹمنٹ کمیٹی کے تمام لوگ تشریف لائے تھے اور انہوں نے ذمہ داروں کے سامنے اس کی قرآن اندازی کی ہے اور یہ بڑے ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ہوئی ہے تاکہ تمام لوگوں کو برابر اس کے مساوی موقع مل سکے۔ اس میں کتنی ان کو سبسڈی ملی ہے، کتنی مالیت کا ہے اور یہ ان کو کب تک فراہم کر دیے جائیں گے؟ یہ ان کو ہر ذمہ دار کو لیزر لیولر پر گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے 2.5 لاکھ روپے فی یونٹ سبسڈی دی گئی ہے۔ اب یہ سبسڈی دی گئی ہے۔ طیب، بہت شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ خانیوال میں میونسپل کمیٹی کے ہال میں ننھے مددگار فاؤنڈیشن تقریب منعقد کی گئی ہے۔ تقریب کا احوال بتائیں گے ندیم مغل۔ میونسپل کمیٹی کے ہال میں ننھے بچوں کی تقریب منعقد ہوئی ہے، جس میں ڈپٹی کمشنر خانیوال آغا ظہیر عباس شرازی نے شرکت کی ہے اور ننھے بچوں میں گرم کپڑے بھی جو ہیں وہ تقسیم کیے ہیں۔ تو بات کر لیتے ہیں ڈپٹی کمشنر خانیوال آغا ظہیر عباس شرازی صاحب سے موجود ہیں۔ سر، ننھے بچوں کی تقریب میں آئے ہیں اور بچوں کے چہرے پر خاصی ہم نے خوشی بھی دیکھی ہے آپ کی شرکت کے حوالے سے، گفٹ بھی تقسیم کیے ہیں، کیا کہیں؟ جی، یہ فاؤنڈیشن آف وزڈم، یہ بچے ہیں اسامہ اور ان کے ساتھ پوری ٹیم ہے، تو یہ اچھا کام کر رہے ہیں، لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، ڈیزرونگ لوگوں کی خوشیوں کا خیال رکھ رہے ہیں۔ تو اس میں ابھی مجھے بتا رہے تھے کوئی 30 کے قریب جو ہیں وہ ہمارے کرسچین کمیونٹی کے بچے ہیں، ان کو بھی انہوں نے ونٹر گفٹ دیے ہیں، کپڑے دیے ہیں اور باقی بھی ہمارے جو ہیں وہ دیگر بچے بھی ہیں، بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے مجھے ریکویسٹ کی تھی تو میں یہاں پہ آ جایا ہوں، میرے لیے اعزاز کی بات ہے کہ بچوں میں کپڑے تقسیم کیے گئے ہیں۔ بہت شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ ملتان میں حضرت شاہ رکن عالم کے 707ویں عرس کی تقریبات اختتام پذیر ہو گئی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اختتامی دعا کروائی ہے۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے جنید انور سے۔ جی جنید، بتائیے گا۔
जी बिल्कुल, हजरत शाहरुख ने आलम के 707वें उर्स की जो तीसरे रोज की तकरीबात थी वो इख्तिताम पजीर हो गई और उर्स जो है वो 3 रोज़ा उर्स जो है वो इख्तिताम पजीर हो गया। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की जानिब से इख्तितामी दुआ भी कराई गई और अब मुरीदैन की वापसी का अमल भी शुरू हो गया है। कोरोना वायरस के बायस जो है वो बड़ी तादाद में जो मुरीदैन थे उनको रोका गया था कि वो उर्स की तकरीबात में शरीक न हो। मजीद बात भी करते हैं जी, क्या दुआएं मांग कर जा रहे हैं और उसकी तकरीबात जो इख्तिताम पजीर हुई हैं? अच्छी तरकीबात हुई है और हम दुआएं खैर कर रहे हैं कि अल्लाह ताला मुल्क की सलामती करे और हम सब की। आप क्या कहेंगे जी, दुआ मांग के जा रही हैं खुसूसी तौर पे? हाँ जी, खुसूसी तौर पे ये कोरोना की वजह से जो हो रहे हैं इसीलिए मांग रहे हैं कि अल्लाह मियां हर को सेहतियाबी दे। जी, कोरोना वायरस से बचाव के लिए दुआएं भी मांगी जा रही हैं। जी क्या कहते हैं? तकरीबात इख्तिताम पजीर हो चुकी हैं। बहुत शुक्रिया जुनैद, आपने अपडेट किया। वेलकम बैक। और अभी आपको बताएं, मुल्तान में 2 अफ्रीकी शेरों और 2 बंगाल टाइगर्स की बरामदगी का मामला पेश आया था, जिस पर हाईकोर्ट मुल्तान बेंच ने खूनख्वार जानवरों को चिड़ियाघरों में मुंतकिल करने से रोक दिया। अदालत में दरखास्त गुजार दानिश की जानिब से एडवोकेट चौधरी ताहिर महमूद पेश हुए। 2 शेर लाहौर चिड़ियाघर से खरीदे गए हैं, वकील की जानिब से यह कहना था, जबकि 2 शेरों की ब्रीडिंग खुद करवाई है। महकमा वाइल्ड लाइफ से शेर घर में रखने का इजाजतनामा भी मौजूद है। वाइल्ड लाइफ एक्ट के तहत शेर रिहायशी इलाके से बाहर पाले जा सकते हैं। कादिरपुरा के इलाके में शेर रखने का इजाजतनामा भी मौजूद है, शहर से वहां शिफ्ट कर देंगे। वकील की जानिब से मजीद ये भी कहना था, जबकि 2 रोज कबल वाइल्ड लाइफ मुल्तान ने बिहाड़ी चौक से जंगल के बादशाहों को फैक्ट्री से तहवील में लिया था। इसी पर मजीद तफसीलात जानने के हमारे साथ मौजूद है माहिर इमरान। माहिर बताएगा। जी बिल्कुल, ये जो अफ्रीकी शेर हैं और 2 जो टाइगर्स हैं, 2 रोज से मुअम्मा बना हुआ है कि आखिर इनको शिफ्ट किया जाए और या ना किया जाए। गुज़िश्ता रोज जुडिशल मजिस्ट्रेट की जानिब से आर्डर हुए थे कि ये खूनखार जानवर हैं और शहरियों की शिकायत पर ये शहर के गुंजान आबाद इलाके में घर में रखे गए थे और इनको यहाँ नहीं होना चाहिए। शहरियों ने दरखास्त दी, वाइल्ड लाइफ ने छापा मारा था और ये जो है इनको अपने तहवील में लिया था और कब से ये केस चल रहा था। गुज़िश्ता रोज ये 2 शेरों को भावलपुर में जबकि 2 को जीजी खान में जू में मुंतकिल करने का हुक्मनामा जारी हुआ था और रात गए लाहौर से भी टीम मंगवाई गई थी और वो टीम आज पहुंच गई, जिसमें डॉक्टर भी शामिल थे। आज शिफ्ट करना था, लेकिन आज ही जो शहरी दानिश हैं उन्होंने हाई कोर्ट से रजू किया मातहत अदालत के आर्डर के खिलाफ और वहाँ पे उनकी जानिब से एडवोकेट चौधरी ताहिर महमूद अदालत में पेश हुए। उन्होंने इस्तदा की अदालत से कि ये जो शेर हैं एक तो इलीगल नहीं है। लाहौर चिड़ियाघर से 2 शेर जो हैं वो खरीदे गए हैं, जिनका खरीदने की जो डॉक्यूमेंट्स दस्तावेजात हैं वो इन शहरी के पास मौजूद हैं और दूसरे 2 शेर दस्तावेजात मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया माहिर, आपने अपडेट किया। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि रहीमा खान में बस्ती हाजी अहमद में बच्चे को अगवा करने वाला पकड़ा गया। अगवाकार कागजों के बोरे में 1.5 साला बच्चे को उठाकर ले जा रहा था। इस हवाले से मजीद जानेंगे ब्यूरो चीफ आसिम सदीक से। जी आसिम, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। बस्ती हाजी अहमद में एक वाकया पेश है जिसमें बच्चे को अगवा करके लेके जा रहे थे। अहले इलाका ने अगवाकार को भी पकड़ लिया, उसके बोरे से बच्चा भी बरामद कर लिया। ये अगवाकार है जो बच्चे को अगवा कर रहा था और 1.5 साल का बच्चा है छोटा सा जिसको बोरे में डाला जा रहा था, उसको लेके जा रहे थे। वो आप क्यों अगवा किया इसको? बस अल्लाह के नाम पे दिया इसको, अगवा नहीं किया किसी का। हमारे कैसे लेके जा रहे थे इसको? बस फूल पे वो सामान पड़ा है, देखो क्या चीजें हैं उसमें साहब, बैलेंस चेक करो, हुकूमत चेक करो कितनी है मेरी जेब में। हाँ। ये एक है जो इस बच्चे को, छोटे से बच्चे को जो सिर्फ 1.5 साल की उम्र है, जिसको लेके जा रहा था। ये देखें, ये बच्चा है, ये इस बच्चे को बोरे में डाला हुआ था जिसमें उसके कूड़ा करकट कागज वगैरह उसमें रखे हुए थे, उसमें डाल के लेके जा रहा था। अहले इलाका ने देख लिया, उसके बाद गिरफ्तार। आप लोगों ने भी देखा है इसको, क्या देखा आपने, कैसे उठा रहा था? ये उसे उठा के लेके जा रहा है, पेंचर वाले को बोलता है इसको, ये बच्चे को पकड़ो मैं सामान बाद में वो उधर आदमी बैठा था, मैंने उसको आवाज दी, इसे बोलता थली पे लेके जाना, 100 रुपए दूंगा सामान मेरा उठा। आपको क्या कहा इसने? थली पे पहुंचा दो, 100 रुपया दूंगा। सामान उठा के ले चलो, सामान उठा के ले जाओ और 100 रुपया ले लो। इसको आगे पुलिस यहाँ पर पहुंच चुकी है, शहरियों ने भी इसको तशद्दुद। बहुत शुक्रिया, आपने अपडेट किया।